أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون में, मुस्लिम में, मुस्लिम में, सुनल में,
یہ حدیث موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر کوئی شخص صبح کی نماز اس وقت ادا کرتا ہے کہ اس نے ایک رکعت نماز فجر ادا کی تو سورج نکل آیا, اسی طرح عصر کی نماز اس کی لیٹ ہو گئی, اور جب اس نے عصر کی نماز شروع کی ایک رکعت اس نے ادا کر لی تو اس کے بعد سورج غروب ہو گیا. اب کیا مسئلہ ہوگا کہ اس کی نماز ہوئی یا نہیں ہوئی؟ فقہ حنفی میں, قدوری میں بھی لکھا ہوا ہے, ہدایت میں بھی موجود ہے, اگر کوئی شخص مغرب کی ایک عصر کی ایک رکعت پڑھے اب سورج ڈوب جائے تو کہتے ہیں باقی نماز تین رکعتیں اپنی پوری کرے, اس کی نماز عصر ہو گئی. اور اگر فجر کی ایک رکعت پڑھی اور سورج نکل آیا اس کی نماز باطل ہو گئی, یہ نہیں ہوئی, مطلب اللہ کو عصر کی نماز تاخیر سے پڑھی تو ایک رکعت پڑھنے کے بعد کیا ہوا؟ سورج غروب ہو گیا. اب یہ کہتے ہیں بقایا تین رکھتے جو نماز عصر کی اس کی ہے وہ پوری کر لے, عصر کی نماز ہو گئی, فجر کی ایک رکعت پڑی سورج نکل آیا تو نماز فجر اس کی نہیں ہوئی, یہ فقہ حنفی کا بتا ہے. اب حدیث رسول کیا کہتی ہے؟ بخاری مسلم وغیرہ میں اس کے حدیث ہے, حدیث کے الفاظ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ حدیث بیان کرتے ہیں. حدیث یہ ہے, من ادرک من الصبح رکعتا قبل ان تطلع الشمس فقد ادرک الصبح, جس شخص نے ادرک اپنے صبح رکعتا صبح کی نماز کی ایک رکعت پائی قبل ان تطلع الشمس سورج کیوں نہیں ہوتی؟ اب یہاں مفتی کا قیاس لڑنے لگا ہے, وہ قیاس ایسا تو پیغمبر کو لیا تو ملا سمجھ نہیں آئی کہ جب نبی تو پیدا ہو رہی ہے, لیکن مفتی کیا کہتا ہے نہیں ہوئی, اس کی فقاہت یہ ہے کہتے ہیں کہ عصر کی نماز جب اس نے ایک رکعت ادا کی تو سورج ڈوب گیا, اس وقت عصر کی نماز کا ناقص وقت تھا. کہتے ہیں کامل وقت جب سورج ابھی زرد نہیں پڑتا نا, ایک مصر سائزہ ہمارے ان کا دو مصر سے شروع ہو جاتا ہے, اس کا بھی پڑتا اپنا مقدیان ہے, دو مصر سائزہ سے سورج اچھی طرح زرد نہیں پڑا تو کامل وقت ہے, سورج زرد پڑ جائے تو مطلوب یا ناقص وقت سے تاخیر کرتے ہیں, اس کے بعد عصر کا وقت ناقص ہے کامل نہیں. وہ کہتا ہے کہ عصر کی نماز جب شروع کی تو وقت ہی ناقص تھا اور جب سورج ڈوب گیا تو وقت ناقص ہی تھا, ناقص وقت میں شروع کی ناقص وقت نہیں پوری کی تو نماز ہو گئی. تو کہتا ہے مغربی فجر کا کامل وقت صبح صادق طلوع ہونے سے لے کر سورج نکلنے تک سارا وقت ہی کامل ہے, اس میں ناقص نہیں ہے, تو اس نے کامل وقت میں نماز شروع کی تھی, سورج نکل آیا وقت ختم ہو گیا, لہذا ناقص وقت میں جا کر نماز مکمل کی تو وہ نہیں ہوئی, یہ سب بھی ہو. بھائی پہلی بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں یہ جو شخص قیاس لڑا رہا ہے وہاں یہ نبی تو نہیں ہے, اور اللہ کے نبی کو اس حکمت کا نہیں پتا تھا جنہوں نے یہ فرما دیا کہ ایک رکعت صبح کی بالی سورج نکلا وقت اثر صبح, اس میں صبح کی
کی بات مانی پر نبی کی حدیث اور سنت کے ہوتے ہوئے اگر کوئی شخص نبی کی بات چھوڑ کر امام کے قول پر فتویٰ دیتا ہے تو کیا مانا ہے؟ اسے نبی کو بڑا مانا ہے یا امام کو بڑا مانا؟ عملاً وہ امام کو نبی کے اوپر حاکم بنا رہا ہے، وہ نبی کی بات کا فیصلہ کر رہا ہے قول امام کے ساتھ، اور یہی رونا رویا ہے یہ قاضی ابن عبدالعزیز حنفی نے، کہتے ہیں بعض لوگوں نے امام صاحب کی تقلید میں اتنا غلو کیا ہے کہ انہوں نے امام صاحب کو رسالت کے مرتبے میں بٹھا دیا، یعنی تبار کتاب ہے اس کا صفحہ 30 ہے، یہ قاضی ابن عبدالعزیز حنفی مقتدر عالم کی کتاب ہے، یہ وہی حنفی عالم ہے جن کا ہمارے مدارس کے اندر جن کی کتاب شرع عقیدہ تہاویہ پڑھائی جاتی ہے، شرع عقیدہ تہاویہ لکھنے والے مؤلف قاضی ابن عبدالعز رحمہ اللہ اپنی کتاب کے اندر صفحہ 30 میں لکھتے ہیں، کہتے ہیں فتوائفت قد بلغ فی تقلیدہ، ایک گروہ نے امام ابو حنیفہ کی تقلید میں غلو سے کام لیا، اور کیا کیا غلو کتنا کیا؟ فلم تترک لہ قولا، انہوں نے امام کی کسی بات کو نہیں چھوڑا، جب بھی لیتے ہیں تو امام کے قول کو لیتے ہیں، وانزلوہ منزلت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور انہوں نے امام ابو حنیفہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رتبے پر فائز کر دیا، وَإِنْ قُرِدَ عَلَيْهِمْ نَفْسٌ مُخَالِفُ قَوْلِهِ تَعَوَّلُوهِ عَلَىٰ غَيْرِ تَعْبِيلِهِ لَيَدْفَعُوهَ عَنْهُمْ، کہتے ہیں اگر امام صاحب کے قول کے خلاف کوئی نص شرعی ان لوگوں کے سامنے پیش کی جائے تو تَعَوَّلُوهُ عَلَىٰ غَيْرِ تَعْبِيلِهِ، تو اس حدیث کا اس آیت کا اس نص شرعی کا
पहुंचा रहा है या पैगंबर की साफ की जो बात होती है, पैगंबर की हदीस सुन्नत और इरशाद की कोई वैल्यू नहीं सकती। हालांकि पैगंबर को मानने का मतलब ये होता है पैगंबर जो कहता है वो माना है। हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्ला बिल्लाह दूसरे तीसरे दिन तो कोई ना कोई जरूर बताता है। बार बार इस तरह भी होता है
जब कुछ देर बाद फिर होश आती है, खास तौर पर बच्चे को, चंद दिन बीवी बच्चों को छोड़ के चली जाए, आदमी को संभालने पड़े तो बड़ा परेशान होता है। फिर बेचारा अपने मुफ्ती साहब के पास जाता है। अरे जीने वाला तो रहमती हुआ, ऊपर दस्तक करने वाले ऊपर डालने वाले भी रहमती हुए, तो फिर लानत रहमत को बदल जाती है। शराब के तले दस लोगों पर लानत आई है, ये मुस्लिम शरीफ में हदीस है। शराब पीने वाला, पिलाने वाला, बनाने वाला, घुमाने वाला, शराब की आड़ करना भी जायज, तो करवाना भी जायज, फैक्ट्री लगाना भी जायज, मजदूर लाके मेहनत करके बनाना भी जायज। और कुछ लोगों ने और थोड़े से सियाने हैं उनके पास, मतलब छोड़ के तो भागते हैं, लेकिन सियाने बहुत हैं। उन्होंने कहा चलो यहाँ तो अगर फतवा दे रही है तो सूद जायज है, तो लोग जो है मुखालफत करेंगे, तो फिर आते कुफार में चले जाते हैं, लंदन में चले जाते हैं, कनाडा में जगह लगा लेते हैं, छोड़कर दुनिया के पीछे घटता है, दिल को खा लो।
یہ بیڑا الگ کرتی ہے اس شخص کو سیدھے راستے کی طرف نہیں لاتی. یہ حدیث طبرانی کی آیت نمبر 69 جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 326 اور مجمع البحرین فی زوائد المعجم جو علامہ حسنی کی ہے اس کی پہلی جلد کا 187 صفحہ ہے اور اسی طرح 242 صفحہ حدیث نمبر 271 ہے. اور یہی روایت عباد اللہ تبری شرح اصول اعتقاد اہل سنت والجماعت کی پہلی جلد کے 117 صفحہ پر بھی بیان کی. تو حکم دیا کہ عالم اگر ہدایت پر بھی ہو تو عالم کی تقلید نہیں کرو, کیونکہ تقلید میں آنکھیں بند کر کے اندھا کن بلا سوچے سمجھے عالم اور مولوی کی بات کو مانا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول کسی کو اندھا صاحب تو فرمائے کہ میں جو بولوں اس کو
को, इसलिए मैं अपनी राय से बोलता हूँ और राय मेरी तब्दील होती रहती है। आज मुझे ये समझ आई, कल मेरी समझ बदल जाती है, परसों मुझे कोई और मसले में समझ आ जाती है, मेरी आवाज बदलती रहती है, इसलिए मेरी आवाज में मत लिखो। दूसरी तरफ देखिए इमाम साहब को फरमाते हैं मेरी राय को मत लिखो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, मुस्तदरक हाकम सुनन अबी दाऊद जामे बयान इल्म व फजल ही अब्दुल्लाह बिन अमर बिन अल आस रजी अल्लाह अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुनकर लिखा करते थे। इमाम साहब की तरह सुनकर काजी यूसुफ और सुफर मोहम्मद लिखते थे, तो नबी पाक की बातें सुनकर अब्दुल्लाह बिन अमर लिखते थे। इमाम साहब ने कहा कि मेरी बात मत लिखो, आज एक राय है कल दूसरी है परसों तीसरी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी अब्दुल्लाह बिन अमर से कुरैशियों ने कहा मुहम्मदुल बशर यतकल्लमु बिवजाह वल गज़ब, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो एक इंसान है, आप गुस्से में भी बोलते हैं और खुशी में भी बोलते हैं। गुस्से में बोलते हैं फिर भी लिख लेते हो, खुशी में बोलते हैं फिर भी लिख लेते हो, तो मोहम्मद की बात को लिखा करो। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला
किसी शिक्षक ने कहा हमारा इमाम जो कहता है जो बोलता है बाकी होता है, ये तो खुद इमाम नहीं मानता। इमाम तिरमिज़ी ने अपनी किताब के अलावा कबीर जिन कौम में और इसी तरह मोहम्मद हाकिम ने किताब कुरान में और बड़े बड़े आइमा हदीस ने बात नकल की, बात सुनते सही इमाम इब्ने का क्या कहते हैं, जो बयान करता हूँ खता हो उसमें क्या होती है खता होती है, ये तो इमाम खुद की करा रही है बात समझे सही इमाम साहब ने तो काम दीन दे और सारे इस तकलीफ नहीं करते।
اور اس طرح امام شافعی نے اپنی تقلید سے منع کیا. یہ ان کے شاگرد جو امام موزلی تھے جنہوں نے کتاب اور جو امام شافعی کی کتاب ہے اس کو مختصر کیا اور مقدمہ جب شروع کیا شروع میں کتاب کی تیسری لائن کے اندر یہ نکاح موجود ہے کہ امام موزلی کہتے ہیں امام شافعی اپنے اور اپنے علاوہ اور امام کی تقلید سے روکتے تھے. تو تقلید شریعت میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے, اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے احکام اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے, یہ اسلام کے مزاج کے خلاف ہے. اس طرح تقلید اقوال صحابہ اور ائمہ فقہاء کے رسول ائمہ اربعہ کے اقوال کی روشنی میں اس مسئلے کی کوئی گنجائش نہیں. یہ بھائی نے سوال کیا ہے اہل سنت پر جماعت کے بعد بھی مجھے نماز ادا کرے تو ہو جاتی ہے کہ نہیں؟ اس میں دو مسئلے, ایک تو یہ کہ اہل سنت و جماعت کے بعد جس پر بڑے بڑے علماء اس نے اس عقیدہ رکھنے والے سے کو مسلمان نہیں کرتے. ابن عربی اس عقیدے کے بانی تھے نا, امام بکائی نے اس کے رد میں پوری کتاب لکھی تنبیہ الفقیہ الی تفسیر ابن عربی, اور امام صاحب کی مثال میں لکھتے ہیں اگر ابن عربی کی کتاب میں کفر نہیں ہے پھر پتہ نہیں کفر کی بیماری ہے. اس لیے یہ عقیدہ والوں کو جھوٹ کے قائل پکڑا تھا ابن صاحب نے لکھا ہوا ہے اور ان کی اور بھی کتابوں میں. جو شخص عقائد کا خراب ہوتا ہے اس کے پیچھے نماز دے مجھے ایک بات میری یاد آتی ہے سلفیہ پڑھتا تھا ایک پہلی دفعہ حضرت خدا بابر کو جو اپنا جانا سلفیہ میں تو بڑے سخت مزہ آ جاتا ہے. اساتذہ نے چودھری یاسین تفر صاحب حافظ اللہ نے آج بھی وہی ناظر میں وہاں پر انہوں نے طلبا کو جمع کیا مسجد میں دو دن پرتی اس رات میں جا کے سلفیہ پڑھاتے ہیں کہ قرآن پڑھاتے تھے لیکن کلاس کر رہی وہ اس کے بعد مجھے حافظ صاحب نے تقریب کر بھی نہ یہ جو یوسف تحفی صاحب نے چھوڑ کے مسئلہ پوچھا حافظ صاحب جو بندی کی مجھ سے نماز ہو جاتی ہے یا نہیں, اب وہ مجھ سے ایک بار دو بندے بیٹھے ہوئے حافظ صاحب فرماتے ہیں بالکل نہیں ہوتی, پھر کھڑے ہو گئے کہنا ہی آپ یہ بتائیں کہ فاسق فاجر کے پیچھے ہو جاتی ہے اس کے پیچھے کیوں نہیں ہوتی؟ فرمانے لگے یہ جو فاسق فاجر ہے نا یہ عمل کا تالا ہوتا ہے یہ عقیدے کا تالا ہے اور اس کی مثال تالے کرنے بھی ہیں باہر سے ٹھیک نظر آ رہا ہے اور اندر سے خراب ہے. اس مثال میں میں بڑی بات سمجھا رہا ہوں اگر کسی جماعت کی شعبہ شیعہ افراد میں شامل ہو لیکن وہ جماعت دین کا کام کر رہی ہے تو جماعت میں شامل ہو سکتے ہیں؟ بات یہ ہے شیعہ شامل ہو یا ہو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس جماعت کا منج اس کی دعوت وہ کیا ہے. اگر اس کی دعوت قرآن پاک حدیث ہے اہل حدیث مقدس دین کے منج والی بات ہے پھر اس کے ساتھ شرکت کرو ڈاؤن کرو, اگر اس کی منج میں خرابی ہے قدم اس کو شرکت دے. اصل دین قرآن و حدیث ہے تو قرآن و حدیث کی پیروی ہے شخصیات کی پیروی ہے. مرزائیوں کو رفیت میں کیا ہو رہے ہیں فرق اتنا ہی ہے حنفیت باپ کی حیثیت رکھتے ہیں اور مرزائیت بیٹے کی حیثیت یہی فرق ہے کہ فرق میں آپ کو بتاتا ہوں یہ خود حنفیت کو شروع کر میرا نہیں ہے رقبے سے یہ کتاب چھپی ہے فقہ عمدی ہے فقہ عمدی آ کے ایک سب پاکستان دراز کے نام پر ایک پورا پیرا کتاب ہے جس کا مطلب یہ انہوں نے وہاں لکھا ہے جس طرح قاضی ابو یوسف ہر امام محمد نے بعض مسئلوں میں امام ابو حنیفہ سے اختلاف کیا تو وہ حنفیت سے خارج نہیں ہوئے, اسی طرح مرزا صاحب نے چند مسئلوں میں اختلاف کر لیا تو حنفیت سے خارج نہیں.
उसके ऊपर मिर्जा कायर के दस्तखत है, लिखा गया इससे पीछे जो पड़ती प्रसर अमेरिका मार गया था उसके दस्तखत मौजूद है उसके साथ। अब जो अपने दस्तखतों से अपने रवाज की कमेटी से रकबा से किताब शाया कर रहे हैं कि हम हनफी है, हम हनफियत से बाहर नहीं है, अगर जान मसले में आपको कि आपके खिलाफ भी है इतना इतलाफ तो साहब ने भी किया तो हम साहब से उनको भी क्या ऊपर भी नहीं। और हकीकत में अलामा इस्लाम ने सही रहमतुल्लाह एक बड़ी शानदार बात इत्तबा फरमाई थी, इन लोगों ने ना बात जो है जो नबूवत के लिए रास्ते हम बात करते हैं आपको शायद याद है उन्होंने चनियोट में अपनी तकरीर में एक बंदे को मैंने कहा था उसने कहा मेरे पास काले हिजाब में फरिश्ता आया है, मैं सल्फिया पढ़ता था तो उनकी तकरीर में शिरकत की सुना जाता था तो उसने कादरी ने हिजाब किया था काले हिजाब में गया मुझे वहाँ फरिश्ता आया, उन्होंने कहा कि ये नबूवत के जो कादरी दावेदार है लेकिन अंदर से रास्ते खोल देते हैं बात खत्म है नबूवत की करते हैं और बचो दरवाजे तुम्हारे बंदे फिर खोल देते हैं। इन लोगों ने रात की असल में